أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه أربعين ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ہم جلدی ہی تمہاری نافرمانوں فاسقوں کے ملک پر غلبہ دیں گے، بس اپنے کو وہاں سنبھال کر رکھنا، ایسا نہ ہو کہ انہیں دیکھ کر تمہارا ڈھنگ بھی بگڑ جائے، تمہاری عادت و اخلاق بھی بگڑ جائے. ان آیت میں ارشاد ہوا کہ وہ لوگ بگڑتے ہیں جو تکبر کرتے ہیں، اپنے کو دوسروں سے بڑا سمجھتے ہیں، پھر وہ انبیاء اور علماء سے سرکشی کرنے پر بھی آمادہ بلکہ عادی ہو جاتے ہیں، اور وہ لوگ بگڑتے ہیں جو ہر قسم کی آیت و معجزات دیکھ کر بھی نہیں مانتے، حق بات سے بھاگتے ہیں اور بری باتوں کو اپناتے ہیں، ہدایت سے دور رہتے ہیں اور گمراہی کے قریب آتے ہیں. دنیا میں ان کو یہ نقصان ہوتا ہے کہ ہدایت سے محروم رہتے ہیں، اور آخرت میں یہ نقصان ہوگا کہ ان کے وہ تمام کام جن سے انہیں نفع کی امید توقع تھی سب بیکار جائیں گے. ان سے مراد شرک و بت پرستی کے کام ہیں، بس ان کے اعمال کے بدلے ان کو جہنم میں دی جائے گی، ان کو جہنم دی جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سأصرف عن آیاتی الذین يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ فرمایا ہے، جب فرعون غرق ہو چکا، ڈوب گیا، اور قوم بنی اسرائیل اس کے ظلم و ستم سے محفوظ ہو کر زندگی بسر کرنے لگے، تو اس نے اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ اب اگر ہم کو کوئی کتاب شریعت ملے تو اس پر ہم بے فکری سے عمل کریں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم کی اس درخواست کو اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، تم کوہ طور یعنی پہاڑ پر 1 مہینہ کا اعتکاف کرو، ہم تم کو کتاب اور شریعت مرحمت فرما دیں گے. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور یعنی پہاڑ پر 1 ماہ کا اعتکاف کر چکے، تو اللہ نے 10 دن اور بڑھا کر پورا 40 دن یعنی چلا کر دیا. اس کا سبب یہ بنا کہ موسیٰ علیہ السلام نے 1 ماہ مسلسل روزے رکھ کر 31ویں دن روزہ نہیں رکھا، اور خوب مسواک وغیرہ کر کے منہ کی صفائی کی. یہ سوچ کر کے آج اللہ تعالیٰ جل شانو سے بات چیت ہوگی، گفتگو ہوگی، کلام کا شرف حاصل ہونے والا ہے، مگر وہاں معاملہ ہی دوسرا ہوا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ،
ہمیں روزہ دار کی منہ کی بو بے حد پسند ہے اور تم اس کو ختم کر کے آئے ہو، لہذا 10 روزہ اور رکھیے۔ تنبیہ: مسواک کے متعلق یہ حکم تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ذات کے ساتھ خاص ہوگا، پھر ان کی شریعت میں ایسا ہی حکم ہوگا۔ ہماری شریعت میں روزے کی حالت میں مسواک کرنا منع نہیں ہے بلکہ پسندیدہ ہے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ دار کا بہترین عمل مسواک۔ جس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کے لیے روانہ ہوئے تو اپنے بھائی ہارون کو قوم بنی اسرائیل کا ذمہ دار بنا کر گئے کہ قوم کی دیکھ بھال رکھنا اور ان کی اصلاح کرتے رہنا، کسی غلط کام کی طرف ان کے قدم بڑھنے مت دینا۔ یہ نگراں بنا کر ہارون علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام پہاڑ پر چلے گئے تھے چلا لگانے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين۔ اس آیت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا شوق دیدار خداوندی، یعنی اللہ کا دیدار کرنا چاہ رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ملاقات کرنا چاہ رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب حق تعالی شانہ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہو چکا تو ان کا شوق اور بڑھتا ہے، اللہ تعالی کا دیدار کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ اسی شوق اور جذبہ میں اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتے ہیں کہ مجھے اپنا دیدار نصیب فرمائیے۔ اللہ پاک کی طرف سے ارشاد ہوا، اے موسیٰ، تم مجھے اس دنیا میں ہرگز نہیں دیکھ سکتے، تمہاری آنکھیں ہمارے جمال کی تاب نہیں لا سکے گی، مگر پھر بھی ہم تمہاری تسلی و تشفی کے لیے یہ تجویز رکھتے ہیں کہ ہم اس پہاڑ کی طرف دیکھتے تم اس پہاڑ کی طرف دیکھتے رہو، ہم اپنی تجلیات کی ایک جھلک اس پر ڈالتے ہیں، اگر یہ پہاڑ اس کو برداشت کر لے اور اپنی جگہ برقرار رہتے ہوئے سمجھو تم بھی ہمارا دیدار کر سکو گے۔ یعنی تو چنانچہ حق تعالیٰ نے اس پہاڑ پر اپنی تجلی فرمائی تو اس کے پرخچے اڑ گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ منظر دیکھ کر بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاتھ کی چھوٹی انگلی کے سرے پر انگوٹھا رکھ کر فرمایا، اللہ پاک کے نور کا صرف اتنا حصہ ظاہر کیا گیا تھا جس سے پہاڑ کے ٹکڑے ہو گئے، پہاڑ ٹکڑے اڑ گئے۔ حضرت مفتی شفیع رحمۃ اللہ علیہ صاحب لکھتے ہیں کہ ضروری نہیں کہ پورے ہی پہاڑ کے پرخچے اڑ گئے، بلکہ جتنے حصے پر اللہ تعالیٰ نے تجلی فرمائی وہی حصہ ریزہ ریزہ ہوا۔ بہرحال دنیا میں کوئی بھی خدا کا دیدار کا شرف حاصل نہیں کر سکتا، البتہ قیامت میں جنتی دیدار اللہ تعالیٰ کا کریں گے، ان کو شرف حاصل ہوگا، یہی عقیدہ ہے۔
الحاصل جب موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آیا تو بارگاہ خداوندی میں عاجزی انکساری سے معذرت کی، بے شک آپ کی ذات پاک ان آنکھوں کی برداشت سے منزہ اور بلند ہے، بس میں اپنی درخواست سے توبہ کرتا ہوں، یعنی تو مجھ کو ہرگز نہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 9، چپ، پٹ، رک، ہک، پل، کل، غل، اس، دم، تم، گن، ان، بن، سن، چن، گڑ، مڑ۔ سبق نمبر 10، چاقو، آری۔ الف زبرا، جیم زبر جا، کاف زبر کا، لام زبر لا، یا زبر یا، الف مد زبر آ، جیم الف زبر جا، آ جا، کاف الف زبر کا، لام الف زبر لا، یا الف زبر یا، پاس پازر پی، کاف زیر کی، لام زیر لی، جیم زیر جی، سین زیر سی، دال زیر دی، پایا زیر پی، کافیا زیر کی، لام یا زیر لی، جیم یا زیر جی، سین یا زیر سی، دال یا زیر دی، با پیش بو، تا پیش تو، لام پیش لو، با پیش بو، تا و پیش تو، لام و پیش لو۔ چپ رہ، مت مڑ، مت رک، مت سن، پل پر چل، غل مت کر، گم مت کر، پل پر رہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی له ملک السماوات والارض لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون۔ ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون۔
اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے مجھے اس عظیم ذات نے یعنی اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے جو تمام آسمانوں اور زمین کا بادشاہ، اس کے قبضے میں ہر ایک کی زندگی اور موت ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس لیے اے لوگو تم اس ذات پاک خدائے وحدہ لا شریک پر ایمان لاؤ اور اس کے بھیجے ہوئے رسول پر یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ، اور یہ نبی ایسا ہے کہ خود بھی اللہ پر اور اس کے احکامات پر ایمان رکھتا ہے۔ مطلب یہ کہ جب اس قدر عظیم رتبہ والے نبی کو اللہ پر اور تمام نبیوں پر اور آسمانی کتابوں پر ایمان لانے سے شرم اور عار نہیں ہے، تو پھر تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے سے کیوں انکار کرتے ہو؟ بس تم اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو، صحیح راستے پر آ جاؤ، ہدایت پا جاؤ گے۔ قوم موسیٰ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف طریقوں سے سمجھایا مگر یہ نہ مانے اور یوں ہی گمراہی پر پڑے رہے، مگر ان میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو حق یعنی مذہب اسلام کا اتباع کرتے ہیں، مانتے ہیں مذہب اسلام کو اور اسی کے مطابق اپنے اور دوسروں کے معاملات میں انصاف کرتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے تو توریت اور انجیل کے زمانے میں اس کی تعلیمات پر احکامات پر عمل کیا، اور جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو توریت اور انجیل کی بشارت کے مطابق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لا کر مشرب با اسلام ہوئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن قوم موسیٰ امت یهدون بالحق وبه یعدلون وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حتة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجسا من السماء بما كانوا يظلمون۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے یعنی بنی اسرائیل پر انعام خداوندی۔ ان آیت پاک میں چند انعامات کو بیان فرمایا گیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے قوم بنی اسرائیل پر فرمائے، ان کا تفصیلی ذکر جو ہے یہ ہے۔ پہلا انعام یہ فرمایا کہ ان کو 12 خاندانوں میں تقسیم کر دیا تھا تاکہ ان کے انتظامات صحیح رہیں اور ان کی اصلاح پوری طور پر ہوتی رہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، ان کی اولاد کے 12 خاندان الگ الگ مقرر کر دیے گئے اور ہر ایک خاندان کا مستقل سردار اور افسر منتخب کر دیا گیا تاکہ اس کی زیر نگرانی
ان کی زندگی صحیح طریقہ پر بسر ہوتی رہے۔ دوسرا انعام اللہ تعالیٰ نے فرمایا، چٹیل میدان میں جہاں نہ کوئی کنواں تھا نہ تالاب، جب یہ پیاس سے بے قرار ہوئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پانی کی فرمائش کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ایک خاص پتھر پر اپنی لاٹھی ماری جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس تھی، تو اپنی لاٹھی ماری، اس سے 12 چشمے پانی کے پھوٹ پڑے۔ 12 خاندانوں نے ایک ایک چشمے سے خوب پانی پیا۔ تیسرا انعام یہ کیا گیا کہ جب یہ وادی تیا میں دھوپ کی تیزی سے بلبلا اٹھے تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے سائے کی درخواست کی۔ جب دھوپ تیز لگی تو سائے کی درخواست کی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، تو اللہ پاک نے بادلوں سے ان پر سایہ فرما دیا۔ چوتھا انعام یہ فرمایا، جب انہوں نے بھوک کی شکایت کی تو آسمان سے ان کے کھانے کے لیے منا و سلوا اتارا گیا۔ اس کھانے کے متعلق ان کو یہ تاکید کی گئی تھی کہ اس کو اگلے دن کے لیے جمع کر کے مت رکھنا، مگر انہوں نے خدا کے اس حکم کے خلاف کیا، اپنا ہی نقصان کر بیٹھے، یہ کھانا ان کے پاس پھر آنا بند ہو گیا۔ اس کے بعد فرمایا، ہمارا یہ انعام پانچواں ہے، یاد کرو جب ہم نے فرمایا تم لوگ اس آبادی میں جہاں آبادی میں جا کر رہو اور جہاں سے جی چاہے کھاؤ پیو۔ یہ انعام ان پر وادی تہیا سے نکل جانے کے بعد ملک شام فتح ہو جانے پر کیا گیا، یعنی ان سے کہا گیا تھا کہ ملک اب تمہارا ہے، اس میں فخر غرور کے ساتھ داخل مت ہونا بلکہ آج۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لم تعيذون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين۔ اللہ پاک نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں،
پہلے بھی گزر چکی ہے، خلاصہ یہ ہے کہ اس قوم کو سنیچر کے دن دنیاوی کاروبار، خصوصاً مچھلی کو شکار کرنے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرما رکھا تھا، مگر یہ اللہ کی نافرمانی میں حد سے بڑھ رہے تھے۔ خدا کو ان کی مکمل آزمائش منظور تھی، لہذا خدا کی مشیت سے سنیچر کے دن خاص طور پر مچھلیاں پانی کے اوپر آ جاتی تھیں اور دوسرے دنوں میں کہیں دور غائب ہو جاتی تھی۔ بس انہوں نے کیا کہ سنیچر کے دن ہی مچھلیوں کو پکڑنا شروع کر دیا۔ اس بستی میں جو لوگ نیک تھے، خدا سے ڈرتے تھے، انہوں نے ان کو سمجھایا کہ اللہ کی نافرمانی کر کے شکار مت کرو مچھلی، مگر یہ نہ مانے۔ اس بستی میں تین قسم کے لوگ تھے، ایک وہ جو خدا کی نافرمانی کرتے اور سنیچر کے دن مچھلیاں پکڑتے، دوسرے وہ جو ان کو اس کام سے منع کرتے سمجھاتے، تیسرے وہ جو نہ سمجھاتے تھے نہ مچھلیاں پکڑتے تھے۔ مگر جب یا شروع میں نصیحت کی